السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب مسلمان اچھی طرح وضو کرتا ہے، پھر پانچوں نمازیں پڑھتا ہے، تو اس کے گناہ ایسے ہی گر جاتے ہیں جیسے یہ پتے گر رہے ہیں. پھر آپ نے قرآن کریم کی آیت تلاوت فرمائی. ترجمہ: اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ دین کے دونوں کناروں اور رات کے کچھ حصوں میں نماز کی پابندی کیا کیجئے، بے شک نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہے. یہ باتیں ہیں، مکمل نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے جو نصیحت قبول کرنے والے ہیں. یہ حدیث ہے مسند احمد.